بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال عز من قائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ تعالیٰ کا یہ احسان عظیم ہے جس نے ہمیں اسلام کی نعمت سے نوازا. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تین ایسی نعمتیں مخلوق کو نوازی ہیں، جن نعمتوں کو جو نعمت سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی کائنات کے لیے نعمت بنا دیتا ہے. ویسے تو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ ان کا شمار کرنا ممکن ہی نہیں. لیکن ان تین نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی نعمتیں قرار دیا ہے، ایک اسلام کی نعمت اور ایک قرآن کی نعمت اور ایک صاحب قرآن کی شکل میں ایک نعمت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کی سب سے بڑی نعمت ہے. اللہ رب العزت نے انہی کے ذریعے قرآن مجید کو ہم تک پہنچایا. اسلام کی سنہری تعلیمات اس عرفا اور اسما ہستی کے ذریعے ہی ہم تک پہنچی. اور اسی بات کا اظہار کرتے ہوئے مالک الملک فرما رہے ہیں: لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا اور مومنوں میں سے ہی اس ہستی کا چناؤ کیا جنہوں نے اپنی امت کی تربیت اور تزکیے کے لیے چار نکاتی ایجنڈے کے تحت کام شروع کیا. یتلو علیہم آیاتی، اللہ رب العزت کی طرف سے جو آیات نازل ہوتی تو سب سے پہلے لوگوں کو وہ آیات پڑھ کے سنایا کرتے، دلوں کا روگ ختم ہوتا، دلوں کی زمین تیار ہوتی. ویزکیہم، اور ان آیات کی روشنی میں پھر قوم کی تربیت اور تزکیہ فرمایا کرتے، گویا کہ ان صحابہ کی زندگیوں کو قرآن کی عملی شکل دنیا کے سامنے پیش کر دیں. ویعلمہم الکتاب، اور اس خوبصورت تربیت کے نقوش کو گہرا کرنے کے لیے، رہتی دنیا تک ان خوبصورت پہلوؤں کو زندہ رکھنے کے لیے آپ نے باقاعدہ کتاب و حکمت، کتاب و سنت، دانائی کی تعلیم دینا شروع کی. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس سے پہلے تو وہ لوگ جب تک اسلام انہوں نے قبول نہیں کیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں نہیں آئے تھے، واضح گمراہی میں تھے. یہ ساری کی ساری گمراہیاں اس وقت ختم ہوئیں جب اللہ تعالیٰ کا یہ انعام ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی. تو آج ہمارے لیے بھی ایک اللہ کا احسان ہی ہے کہ ہم اسلام اور ایمان کی حالت میں اسی اعلیٰ اور ارفع اور اسما ہستی کے متعلق اور اس کے پیغامات کو سننے کے لیے آج کی اس مجلس میں جمع ہوئے ہیں. جعلہ اللہ مجلسا مبارکا، اللہ تعالیٰ اس مجلس کو مبارک بنائے اور ہر سننے والے کی زندگی اور ایمان میں بھی برکت فرمائے. تو آج کی اس مجلس میں ہماری گفتگو کا محور بنیادی طور پر تین نکات ہوں گے. سب سے پہلا نکتہ، آج ہم کس بے مثال ہستی کی سیرت کے متعلق گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں. ایک تو اس عظیم ہستی کے متعلق چند احادیث پیش کی جائیں گی جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے جو دیکھا اور جو سنا اور انہوں نے بیان کیا. دوسرا نقطہ آج ہماری گفتگو کا یہ ہوگا، بینگ اے مسلم میرے اور آپ پہ ذمہ داری کیا ہے کہ جب ہم اللہ کے محبوب سے سچی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہمیں اس محبت کو ثابت کرنے کے لیے کن رویوں کو اپنی زندگی میں اتارنا ہے. تیسرا اور آخری نقطہ جو آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا،
کہ اختصار کے ساتھ چند ایسے پہلو اور زاویے ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ہم اس بات کا جائزہ لے سکیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کرتے، کیا میرا اور آپ کا عمل بھی ایسا ہے؟ اگر ہے تو الحمدللہ، اور اگر نہیں ہے تو پھر ہمیں اس کے لیے فکر کرنی ہے اور پلاننگ کرنی ہے، اس نیت کے ساتھ کہ آج تو وہ دنیا میں نہیں، لیکن ہم اللہ سے التجا کرتے ہیں دل کی اتھا گہرائیوں سے کہ مالک الملک، یہ زندگی کی چند ساعتیں گزرنے کے بعد ہم نے بھی آپ کے پاس آنا ہے، کل قیامت کے دن جنت میں اپنے محبوب کی رفاقت سے محروم نہ کرنا۔ تو آئیے سب سے پہلے نقطے کی طرف، آج ہم اس ہستی کے متعلق گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں جس ہستی کو اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا، آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج تک نہ ایسی ہستی پیدا ہوئی اور نہ ہی کل قیامت تک اس جیسی عظیم ہستی پیدا ہو سکے گی جس ہستی نے اپنی مقدس زبان سے خود بیان کیا، انا سید ولد آدم ولا فخر، میں پوری کائنات پوری آدمیت کا سرتاج ہوں لیکن میں فخر نہیں کرتا کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس جس طرح بے مثال اور عظیم ہے، آپ کے ناموں کا تذکرہ کیا جائے تو اس کے لیے بھی ایک لمبا وقت درکار ہے۔ فرمایا انا احمد و انا محمد و انا الحاشر الذي يحشر الناس على عقبي و انا العاقب الذي ليس بعده نبي، میرا نام محمد بھی ہے احمد بھی ہے، اور محمد اس کا مطلب یہ ہے جس کی تعریف کائنات میں سب سے زیادہ کی جائے، آج خواہ دشمن ہے لیکن آپ کے ان سنہری اصولوں کو پیش کرنے کے لیے اسے مجبور ہونا پڑتا ہے، خواہ کوئی یہودی اور عیسائی ہو یا کوئی اور ایسا انسان جس کا دین کے ساتھ تعلق نہیں، اسے ماننا پڑتا ہے کہ یہی وہ ہستی تھی جس نے کائنات میں وہ ایک مقام پیش کیا جو 1400 سال گزرنے کے باوجود اس جیسا مقام نظر نہیں آیا، کہ اگر 86 جنگیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، لیکن تعجب کی بات ہے کہ اتنا کامیاب جرنیل اتنی مدت گزرنے کے باوجود، کافر بھی مارے گئے اور مسلمان جو شہید ہوئے، ان 86 جنگوں کے بعد دیکھیں تو گنتی کے 1000 اور اس سے چند لوگ زائد لقمہ اجل بنے، کس حکمت اور دانائی اور کس بلندی اور کس سوچ کا مالک بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے اس ہستی کو، اور پیغام یہ دیا کہ وہ لوگ جنہوں نے جگر گوشوں کو شہید کیا، آپ نے اپنے ہونٹوں پہ مسکراہٹیں بکھیرتے ہوئے کہہ دیا تھا انتم الطلقاء، جاؤ میں تم سب کو معاف کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، آپ کے حسب و نسب کو دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان معظم ہے ان اللہ اصطفى کنانہ بن ولد اسماعیل، اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات میں سب سے بلند خاندان ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا خاندان بنایا، اس خاندان میں سے اللہ تعالیٰ نے کنانہ کو چنا ہے، واصطفى من کنانہ واصطفى قریش من کنانہ، اور کنانہ خاندان میں سب سے پسندیدہ خاندان اللہ تعالیٰ نے قریش کو بنایا، واصطفى من قریش بنی ہاشم، اور قریش کے خاندانوں میں سے سب سے زیادہ بلندی سے نوازا تو بنو ہاشم کو، واصطفانی من بنی ہاشم، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس خاندان میں سے چنا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا، آپ کے خاندان کو بھی اللہ تعالیٰ نے بے مثال بنایا، آپ کے جسد اطہر کی اگر بات شروع کی جائے اللہ تعالیٰ نے ایسی ہستی پیدا ہی نہیں، براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا، اللہ کی قسم آج تک میری آنکھ نے ایسا خوبصورت انسان دیکھا ہی نہیں، اور حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ ان کو یہ کہنا پڑا، واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب
كأنك قد خلقت كما يشاء اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آج تک کسی آنکھ نے ایسا انسان دیکھا ہی، آج تک کسی عورت نے ایسا جنا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر عیب سے پاک کیا، اور لگتا یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام خوبصورتیاں آپ میں ہی رکھ دیں اور پوری کائنات کا آپ کو سرتاج اور نمونہ بنا دی. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جب غار ثور میں آپ کے سر مبارک کو اپنی رانوں پہ رکھے ہوئے تھے اور چاند کو بھی دیکھ رہے تھے، تو آخر مسکرا کر یہ انہیں کہنا پڑا، اے آسمان کے چاند، تجھ میں بھی داغ دھبے ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے جو چاند بنایا اس میں کوئی داغ دھبا نہیں. اور ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ وہ کہا کرتے تھے، وَكَأَنَّ الْقُرْآنَ مَفْتُوحٌ فِي الرَّحْلِ، آپ کا چہرہ انور اتنا خوبصورت تھا جیسے قرآن مجید کا خوبصورت نسخہ کھلا ہوا ہو، تو جس کے سینے میں ایمان ہو تو کس طرح اسے خوشی محسوس ہوتی ہے، زندگی میں جو ایک مرتبہ دیکھ لیتا پوری زندگی اس کے دل سے وہ اثرات ختم نہ ہوتے. ابو رمزہ جس کے بیٹے کی آنکھ میں کوئی جچتا ہی نہیں تھا، باپ نے کہا، بیٹا آج میں آپ کو ایک ایسی ہستی دکھانا چاہتا ہوں، پھر آپ ڈسیزن لیجئے گا کہ کچھ دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا. لیکن جو ہی اس شخص کی پہلی نظر رخ انور پہ پڑی، بغیر سوچے اس کی زبان حرکت میں آئی، کہتا ہے، واللہ ھذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم نہ آج تک ایسا دیکھا ہے، لگتا ہے نبی ایسا ہی ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا حسین بنایا ہے. آپ کے اخلاق کو دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی پوری کائنات سے اعلیٰ اور ارفع بنایا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ خَدَمْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَشْرَ سِنِينَ وَمَا قَالَ لِي أُفٍّ قَطْ. 10 سال کا ایک طویل عرصہ میں نے آپ کی خدمت اقدس میں گزارا، لیکن 10 سال گزرنے کے باوجود ایک دن بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، حالانکہ میں خادم تھا، مجھے اف تک نہیں کہا. وَلَا قَالَ لِي شَيْءٍ فَعَلْتُ لِمَ فَعَلْتَ هَذَا وَهَلَّا فَعَلْتَ كَذَا. اور یہاں تک نوبت نہیں آئی کہ مجھے آپ نے یہ فرمایا ہو کہ آپ نے یہ کیوں کیا، آپ نے یہ کیوں نہیں کیا. آپ کے جسد اطہر کی بات شروع کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی بات صحیح مسلم میں جو موجود ہے، وہ فرماتے ہیں، لوگو، ما رأیتو، میں نے زندگی میں آج تک نہیں دیکھا. ارے کیا دیکھ لیا آپ نے؟ ما رأیتو دیباجن ولا حریرا الینا مسا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے ہاتھ مبارک اتنے ملائم تھے کہ میں نے آج تک نہ موٹا ریشم دیکھا نہ باریک ریشم دیکھا. ریشم تو کیا، دنیا کی کوئی چیز آپ کے ہاتھوں کی ملائمت کا مقابلہ نہیں کرتی. ولا شممت عنبرا ولا مسکا قط اطیب من رائحة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج بھی خوشبو کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن سب سے پسندیدہ خوشبو عنبر اور مسک ہے، کستوری ہے. لیکن صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی قسم، میں نے نہ عنبر اور کستوری میں ایسی خوشبو آج تک پائی جو آپ کے جسد اطہر سے نکلنے والے پسینے کی خوشبو تھی. آپ کے حیا کی اگر بات شروع کی جائے تو صحابی بیان کرتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من العذراء فی خدرها. چشم فلک نے آج تک کسی صالحہ اور نیک کنواری عورت کا بھی حیا اتنا نہیں دیکھا ہوگا جتنی حیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا کی تھی. آپ کی صداقت کی بات شروع کریں، جو لفظ اللہ کے رسول کی مقدس زبان پہ آ گیا، چونکہ کہ اللہ کی مرضی سے آیا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. وحی کے بغیر آپ کی زبان اطہر حرکت ہی نہیں کرتی تھی. جو اللہ تعالی نے اپنے محبوب کی زبان پہ کلمہ جاری کر دیا، اس سے بڑی صداقت دنیا میں بھیجی ہی نہیں. اتنی صداقت کہ کافر اگرچہ کافر تھا
لیکن مجبور تھا کہ وہ کہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، کافر عورت ہے، خاوند بھی کافر ہے اس کا، جب اس نے جا کے اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے پتہ چلا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ ہمیں قتل کریں گے، تو بیوی نے اپنا کھانا پکانا چھوڑا اور ایک ہی لفظ کہا، کون ہے؟ کافرہ، مشرکہ، اس کا ایمان نہیں ہے. کہتی ہے واللہ ما یکذب محمد ابدا، اللہ کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی جھوٹ نہیں بولا. اگر انہوں نے کہہ دیا ہے تو پھر اپنی خیر مناؤ، پھر تم قتل ہو گئے. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، علی تم کل آنا، میں تم سے بات کروں گا. صحابہ کرام کے اندر ایمانی کیسی کیفیت تھی. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ گھر واپس آئے، کہتے ہیں فاطمہ رضی اللہ عنہا، میں کل تک زندہ رہوں گا. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں وہی تو میرے والد پہ اترتی ہے اور ان کا پیغام تو یہ ہے کہ نہ جانے آنکھ بند کی کھولوں گا کہ نہیں، اور آپ کل تک زندہ رہیں گے. مسکرا کے کہا، فاطمہ بات بھی تو یہی ہے، وہ زبان اللہ کے حکم کے بغیر تو حرکت نہیں کرتی. آج اسی زبان اطہر سے یہ بات نکلی تھی، علی کل آنا، میں تجھ سے بات کروں گا، اللہ مجھے کل تک زندہ رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اگر اس پہلو کو شروع کیا جائے تو بغیر کسی مبالغے کے یہ موضوع اتنا طویل ہے کہ ختم نہیں ہو سکتا آج کی مجلس میں، لیکن میں ایک اشارہ دے کے اپنی بات کو جاری رکھوں گا. آپ نے فرمایا، مدینے والوں، ایک ایسا وقت آئے گا جب مدینے میں ایک پہاڑ کو آگ لگے گی اور بصرہ کے لوگ اونٹوں کی کوہانوں پہ بیٹھے ہوں گے اور ان کو یہ آگ نظر آئے گی. 656 ہجری میں واقعتاً مدینہ میں آگ لگی، اور یہ قیامت کی نشانی ہے، جو قیامت کی چھوٹی نشانی ہے، اور واقعی لوگوں نے وہ آگ دیکھی. آج بھی حج عمرہ کرنے والے مدینہ جاتے ہیں، جبل حریق کے نام سے وہ پہاڑ بھی موجود ہے. آپ اس پہاڑ کے کسی بھی پتھر کو اٹھائیے، یوں لگتا ہے کہ آپ نے کاغذ اٹھا لیے، اور وہ پورے کا پورا پہاڑ جو ہے وہ جل گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ زبان سے کہہ دیا وہ اللہ کی مرضی سے کہا. پوری کائنات کی صداقت جہاں ختم ہوتی ہے وہاں سرتاج رسول کی صداقت کا آغاز ہوتا ہے. آپ کی شجاعت کا اگر تذکرہ کیا جائے، کان اشجع الناس وکان اجود الناس، نہ چشم فلک نے اس جیسا بہادر کو دیکھا، نہ ہی چشم فلک نے آج تک اس جیسا سخی اور جواد دیکھا. وَلَقَدْ فَزِعَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ ذَاتَ اللَّيْلَةِ، ایک رات مدینے والے سخت پریشان ہو گئے. اور یہ کون سا موقع تھا؟ جنگ خندق اور جنگ احزاب کا موقع، جب مدینہ کے چاروں طرف جو ہے دشمن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو کچلنے کا نظریہ لے کے مدینے پہ چڑھ دوڑے. جب آوازیں آئیں لوگ پریشان ہو گئے، باہر نکلے گھروں سے کہ دیکھیں کیا ہوا. فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا على فرس ابي طلحه عري في عنقه السيف، لوگ ابھی نکل رہے تھے، سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ کے گھوڑے پہ بیٹھے، ایسا گھوڑا جس پہ کوئی چیز بھی نہیں رکھی ہوئی، اور آپ نے اپنی گردن مبارک میں تلوار لٹکائی ہوئی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں لم ترعو لم ترعو، جاؤ جا کے سو جاؤ، تم ابھی آئے ہو، میں پتہ کر کے آ چکا ہوں، خوف کی ضرورت نہیں، اللہ ہمارا مددگار ہے. ایسا شجاع انسان اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ کا یہ انعام تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے 30 آدمیوں کے برابر طاقت سے نوازا تھا. انہ اعطی قوة 30 رجلا، یہ انعام الہی تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کائنات میں کوئی خیر خواہ پیدا نہیں. من تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی ذاتی انتقام نہیں لیا، لیکن اگر اللہ کی حدوں کو پامال کیا جاتا، الا ان تنتهك حرمات اللہ، اگر اللہ کی حرمتوں کو پامال کیا جاتا تو پھر آپ چھوڑتے بھی نہیں تھے.
یہی وجہ ہے ابن خطل نے جب اللہ کے رسول کے بارے میں زبان کھولی دوڑا اور آ کے بیت اللہ داخل ہو گیا. اور آپ جانتے ہیں کہ بیت اللہ میں جو آ جائے دخل آمین, امن والا ہوتا ہے. آپ نے فرمایا اس شخص کو چھوڑیے نہیں. ایک صحابی آ کے بتاتے ہیں اللہ کے رسول تو بیت اللہ میں آ گیا, اس نے تو بیت اللہ کا غلاف پکڑ لیا. فرمایا اس کی یہاں بھی گردن اڑا دو. اللہ رب العزت کی ذات اقدس, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر, جس شخص کا ان دو ہستیوں کے بارے میں خالق و مخلوق کے متعلق زبان صحیح گفتگو نہیں کرتی, اس کو چھوڑا نہیں کرتے تھے. اور یہی سبق ہے کہ آج ہم ذاتی رنجشوں کی وجہ سے تو 36-36 سال کسی سے نہیں بولتے, لیکن جب اللہ اور اس کے رسول کے تقدس کی بات ہوتی ہے تو ہمیں شیطان نے سوچ کے ڈالی, چلو کوئی بات نہیں, اللہ خود اس کا بدلہ لے گا. بدلہ تو پھر بھی اللہ نے لینا ہے, لیکن ایمان کا اظہار کرنا تو واجب ہے, کہو یہ غلط ہے. اور یہ لڑائی بھی نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی خیر خواہ نہیں تھا. آپ نے فرمایا انا آخذ بحججکم حلم عن النار حلم عن النار, لوگوں میں تو ایسا ہی ہوں جس شخص نے آگ جلائی ہو اور پتنگے اس میں چھلانگے لگاتے ہیں اور ان کو ہٹاتا ہے کہیں جل نہ جائیں, تو میں بھی تمہیں پکڑ پکڑ کے کھینچتا ہوں کہیں جہنم کا ایندھن نہ بن جاؤ. فتغلبونی تقحمون فیہا, لیکن جب تم میری نافرمانی کرتے ہو, جب تم میری بات نہیں مانتے, تو گویا کہ تم جہنم کی آگ میں چھلانگی لگاتے نظر آتے. اللہ رب العزت ہمیں اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف تو اتنی لمبی ہے مکمل نہیں ہو سکے گی, میں اپنے دوسرے نقطے کی طرف منتقل ہوتا ہوں. بینگ اے مسلم, میری محبت اور آپ کی محبت کن چیزوں کا تقاضا کرتی ہے, میں کیسے ثابت کروں کہ میں سچا محب ہوں, اس کے لیے مجھے چند باتوں کا اعتراف کرنا ہے اور چند باتوں کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے اور چند باتوں کو اپنے مستقبل کی پلاننگز میں شامل کرنا ہے. سب سے پہلی دلیل, میں اگر سچا محبت کرنے والا ہوں, الایمان بہ الصادق بہ وتصدیقہ فیما اتا بہ, میری محبت میرا ایمان اس وقت تک سچا ثابت نہیں ہو سکتا جب تک میں اس مبارک ہستی پر اس انداز سے ایمان نہ لاؤں کہ اس جیسی ہستی اللہ نے پیدا ہی نہیں کی, نہ اس جیسا سچا کائنات میں اللہ نے پیدا کیا ہے, اور جو کچھ اس اعلی اور ارفع ہستی امت کو بتا گئی ہیں وہ سچی چیزیں ہیں, اور ان کی تصدیق جب تک میں نہیں کرتا میری محبت میرا ایمان سچا ثابت ہی نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اپنی مخلوق سے یہ کہا, فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. فَآمِنُوا بِاللَّهِ, مومنوں کی ذمہ داری ہے سب سے پہلے اللہ پر ایمان لائیں, پھر اس کے محبوب پر ایمان لائیں, اور پھر قرآن مجید پر ایمان لائیں, اور ان تینوں شکلوں میں اگر آپ کا ایمان ہے, وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اللہ تعالیٰ خبردار ہے, وہ جانتے ہیں کہ آپ ایمان لائے کہ نہیں لائے. اللہ پر ایمان لانا, اس کا سادہ سا مفہوم یہ ہے کہ انسان کی زندگی کی ہر عبادت کا اگر مستحق ہے کوئی تو وہ ہے جس نے پیدا کی. اللہ کے رسول پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات سمجھی جائے کہ کائنات میں اگر کسی کو میں اپنے لیے رول ماڈل سمجھ سکتا ہوں تو وہ صرف ایک ہستی ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی کتاب پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ میری زندگی کا دستوری حیات اگر اللہ کی طرف سے کوئی آیا ہے تو وہ قرآن ہے. میری دانش, میری عقل, میرا لینتھ ایکسپیرینس وہ اس قابل نہیں کہ وہ دستور حیات بن جائے. میں اور آپ بھی اتنا نہیں اپنے بارے میں جانتے جتنا میرا اور آپ کا خالق و مالک ہمارے بارے میں جانتا ہے. تو جو اس کی طرف سے دستور بن کے آیا ہے
اس کو اپنی زندگی میں اس انداز سے اتار لینا کہ اس کی روشن تعلیمات کی روشنی میں ہی اپنی زندگی کے زاویوں کو ترتیب دیا جائے۔ تو دوسرے نقطے کی پہلی جو شک میں نے پیش کی، بینگ اے مسلم میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اگر ہم اللہ کے رسول سے سچی محبت کرتے ہیں تو ہمیں دو باتوں کا اقرار کرنا ہے۔ پہلی بات، اس سے عظیم انسان نہ آج تک آیا ہے نہ قیامت تک آئے گا۔ دوسری بات، جس طرح یہ ذات کے اعتبار سے بے مثال ہستی ہیں، اس طرح ہر بات کے اعتبار سے بے مثال ہیں، ان سے سچی بات دنیا میں اللہ نے اتاری کوئی نہیں۔ دوسرا پہلو، اگر مجھے اللہ کے رسول سے سچی محبت ہے اور اللہ تعالی ہمیں ایسی ہی محبت کی توفیق عطا فرمائے، دوسری ذمہ داری میری یہ ہے، وجوب طاعته والحذر من معصیتی، محب اپنے محبوب کی ایک ایک ادا پہ زندگی لگانے والا ہوتا ہے۔ سچی محبت کرنے والے کو اس کی اطاعت کرنا، اس کی اتباع کرنا اور اس کی فرما برداری کرنے کو اپنی زندگی کا شعار بنانا ہے۔ والحذر من معصیتی، اور جن چیزوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لینے والا، یہی سچی محبت ہے۔ محبوب نے جو کہہ دیا اس کے اشاروں پہ تو لوگ جانے قربان کر دیتے ہیں، لیکن اس جیسا محبوب تو اللہ نے پیدا ہی کوئی نہیں کیا۔ اس لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون، ایمان والو، اگر تمہاری محبت سچی ہے تو تم اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، لیکن یاد رکھنا، ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ صلاحیت دی ہے کہ آپ بات سن سکتے ہیں، جانتے بوجھتے اور سنتے سمجھتے اعراض نہ کر لینا۔ کیوں؟ اگر تم نے اعراض کیا، اللہ تمہاری جگہ کوئی ایسی قوم لانے پہ قادر ہے جو بات سن کے عمل کرے، وہ تمہیں عبرت بنا دے۔ ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، ایسے نہ ہو جائیے گا جیسے کچھ لوگوں نے کہا تھا اللہ کے رسول کے زمانے میں، ہم سنتے ہیں ان کی بات لیکن مانتے نہیں، اور بعد میں کہتے تھے کیا کہا، ابھی کیا کہہ رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو قرآن نے ان کو کہا کہ یہ مومنوں کا رویہ نہیں، یہ منافقوں کا رویہ ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ایک اصول پیش کر دیا کہ اگر آپ کے لیے مشکل ہو جائے کہ کیسے ہم اللہ کے رسول کی اطاعت کریں، اتباع کیسے ہو سکتی ہے، اس کا کوئی فارمیٹ کیا شریعت نے دیا ہے، تو اللہ رب العزت نے ایک ہی آیت میں یہ بات سمجھا دی کہ تمہاری اطاعت کنسیڈر ہوگی تو کب، صرف ایک آیت کو سمجھ لو، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جس بات کا اس ہستی نے حکم دے دیا اسے بجا لاؤ، جس بات سے منع کر دیا اسے رک جاؤ۔ ایسی کامن سینس ہے جس کی میں ایک ایک مثال دینا چاہوں گا صرف آیت کو سمجھانے کے لیے۔ آپ نے جب حکم دے دیا کہ تمہیں اللہ کا قرب ملے گا تو عبادت کرنی پڑے گی۔ اطاعت کیا ہے؟ میری زندگی کا ٹکڑے ہو جائے میں پانچ نمازیں نہیں چھوڑوں گا۔ وَإِن قُطِعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، صحابی کو فرمایا میرے صحابی تجھے جلا دیا جائے، تیرے ٹکڑے کر دیے جائے، نماز نہ چھوڑ۔ اس بات میں نو ڈاؤٹ کہ چوری بہت بری عادت ہے، گناہ ہے، لیکن نماز چھوڑنا اس سے بھی بڑا گناہ ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ کرپشن حرام ہے، لیکن نماز نہ پڑھنا اس سے بھی بڑا گناہ۔ اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ظلم کرنا حرام ہے، کہ نماز نہ پڑھنا یہ اس سے بڑا حرام ہے۔ اطاعت یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا، کیونکہ اللہ کے رسول ہی ایک ذریعہ ہے نا وحی کا، ان کے پاس ہی وحی آئی، تو بینگ اے مسلم مجھے کچھ بھی ہو جائے پانچ وقت کی نماز پہ کوئی کمپرومائز نہیں۔ آپ نے جب منع کر دیا ہے، مثال منع کرنے کی، کسی مسلمان کو قتل نہ کرنا، وہاں اگر میں ایک سے دس سے بیس ہیلے پیش کر دوں، چونکہ اس نے یہ کہا، چونکہ اس کے کانسیپشنز یہ تھے،
وہاں اللہ کے رسول فرماتے ہیں مومن کی عزت بیت اللہ سے زیادہ ہے. قتل و غارت نہیں، فساد نہیں، جھگڑا نہیں، تمہارا کام دعوت دینا. یاد رکھنا، اگر تم نے کسی مسلمان کا خون بہایا، لو ان اہل السماوات والارضین اشترکوا فی دم واحد لأکبہم اللہ فی النار، ساتوں آسمانوں کے نورانی فرشتے، ساتوں زمینوں کی مخلوق اگر ایک مومن کے خون میں شامل ہو جائیں، اور بلا شبہ آپ بھی جانتے ہیں سب کے سب وار تو نہیں کر سکیں گے، خربوں کی تعداد میں فرشتے ہیں مشورے میں شریک ہو جائیں، تو قیامت کے دن ساتوں کے ساتوں آسمان ہی نہیں، 14 کے 14 طبق ایک مومن کے قتل کی وجہ سے اللہ جہنم میں پھینک. بینگ اے مسلم، مجھے جہاں عبادت بجا لانی ہے وہاں اس مشن کو سمجھنا ہے کہ سب سے زیادہ امن کی دعوت دی ہے تو اللہ کے رسول، خیر خواہ مجھے بننا ہے، اسے مسلمانوں کا احترام کرنے والا بننا. قتل و غارت نہیں، یہ بہت بڑا ظلم ہے. اطاعت یہ کہتی ہے اس چیز سے منع کر دیا رک جا. اگر مسلمان علاقائی تعصب اور خاندانی تعصب اور لسانی تعصب، اضافہ کروں گا خاندانی تعصب سے بڑھ کے آج کل تحریکی اور تنظیمی تعصب، اور نہ جانے کن دلائل کی روشنی میں کسی مسلمان کے خون کو حلال کہہ دیتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ کے رسول بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں میں اطیبک وما اطیب ریحک، بیت اللہ تیری شان تو بڑی ہے لیکن لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت منک، لیکن ایک مومن کی حرمت بیت اللہ تجھ سے زیادہ ہے. کاش مسلمان اس بات کو سمجھے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بینگ اے مسلم، جہاں مجھے اللہ کی عبادت کرنے کا حکم ہے تو مجھے اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ فسادی نہ بنو، اپنے ہاتھوں کو خون سے نہ رنگو، بلکہ اللہ کے رسول ہی تو اسی قتل و غارت کو ختم کرنے کے لیے آئے. وہ لوگ جو قاتل تھے، جو 50-50 سالہ جنگ میں مشغول تھے، ان کو یوں اکٹھا کیا کہ ایک دوسرے کو کہنے والے بنے، آج کے بعد آدھا مال اس کا اور آدھا میرا، اخوت کا معنی ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ، یہ بات سمجھنے والی ہے جس نے میری اطاعت کر لی اس نے حقیقت میں اللہ کی اطاعت کی ہے. ومن عصانی فقد عصى اللہ، جس نے میری نافرمانی کی اس نے حقیقت میں اللہ کی نافرمانی. اور آپ نے کتنی بڑی خوشخبری سنا دی، آپ نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، صحیح بخاری کی روایت ہے، فرمایا میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس شخص کے جو جنت جانے سے انکار کر دے گا. صحابہ نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایسا شخص بھی ہے جو جنت نہ جانا چاہتا ہو؟ کہ میں نے نہیں جانا. فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، اس نے میری اطاعت کر لی وہ جنت میں جائے گا. ومن عصانی فقد ابا، اس نے میری بات ہی نہیں مانی، جس نے میری اطاعت ہی نہیں کی، نافرمانی کی ہے، اس نے اصل میں نافرمانی ہی نہیں کی، اس نے جنت جانے سے انکار کر دی. اللہ رب العزت ہمیں اس پیغمبر کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. تیسری ذمہ داری جو ایک مسلمان پہ عائد ہوتی ہے جو سچی محبت کرنے والا، اتباعه واتخاذه قدوہ فی جمیع الامور والاقتداء بهدیه، عبادت اور اطاعت کے بعد تیسرا جو پہلو آتا ہے کہ ہمیں اپنی پوری زندگی کے رویوں کو اور زاویوں کو ترتیب اس طرح دینا ہے جس طرح اللہ کے رسول کی زندگی. جب اللہ تعالیٰ نے ایسا انسان کوئی بنایا ہی نہیں ہے، اس کی ہر بات ہی نمونہ ہے، اس کی ہر ادا ہی نمونہ ہے، اس کی ہر ادا کو نمونہ بنایا ہے، آئیڈیل بنایا ہے، اسوہ بنایا ہے، قدوہ بنایا ہے، تو پھر ہمیں دیکھنا ہے میری صبحیں اور شامیں، میری زہریں اور عصریں کیسے گزر رہی ہیں، میرا اٹھنا بیٹھنا، میرا سونا اور جاگنا، میرا تجارت کرنا اور پڑھنا اور پڑھانا، میری زندگی کے کسی بھی شعبے میں مشغول ہونا، کیا اسی طرح ہے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی طریقہ تھا؟ جب تک اپنی زندگی کے زاویوں کو یوں ترتیب نہیں دیتے، اس وقت تک ہم اللہ کے رسول کی محبت میں سچے ثابت نہیں ہو سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے تمام زاویوں کو اسی طرح ترتیب دے لیں
جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب دیا اور سکھایا تھا. میں اتفاق سے چند پہلو آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اور میں آپ کو اور آپ کو فکر دینا چاہوں گا کہ ہم دیکھیں کہ کیا ہمارے رویے ایسے بن چکے ہیں یا نہیں بنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک ابھی اتفاق سے شام ہونے والی ہے, مغرب ہونے والی. اگر میں چند پہلو شروع کروں, آپ کا طریقہ مبارک یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو آرام کرنے لگتے, کان لا ینام الا والسواک عند رأسی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نیند کے آغوش میں نہیں جاتے تھے جب تک کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کے لیے مسواک تیار کر کے ان کے تکیے کے پاس رکھنے دے دی ایک لمحے کے لیے. مسواک سنت ہے, نو ڈاؤٹ کہ برش آپ کر سکتے, لیکن اللہ کے رسول کو مسواک سے کتنی محبت تھی. گھر میں داخل ہوتے مسواک کر رہے ہیں, گھر سے باہر نکل رہے ہیں مسواک کر رہے ہیں, رات کو اٹھتے ہیں تہجد کے لیے مسواک سب سے پہلے, حتیٰ کہ زندگی کا آخری عمل جب آپ اللہ کے پاس جا رہے تھے تو سیدہ عائشہ کے بھائی تشریف لائے جب مسواک کر رہے تھے تو آپ نے دیکھا اور سیدہ عائشہ جانتی تھی, فوراً کہا کہ مسواک دو اور اللہ کے رسول کو مسواک پیش کی گئی, آپ نے مسواک کی. اور اس میں یہاں دونوں پہلو ہیں, کتنی خوبصورت زندگی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے ہیں لیکن ان کا اہتمام کرنے والی سیدہ عائشہ کی یہ سنت آج بہنوں کو بھی یاد کرنی ہے کہ خاوند کے امور کا اہتمام بھی تو اللہ کے رسول نے سکھایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے, رات سونے سے پہلے عشاء کی نماز پڑھی, اور آپ نماز پڑھتے کیسے نماز پڑھتے تھے؟ صرف ایک دن نکالیے, صحیح بخاری سے بڑھ کے کوئی آتھینٹک کتاب نہیں ہے, امت کا اجماع ہے. صحیح مسلم کو کھولیے, ترجمہ انگلش میں بھی ہو چکا ہے, اردو میں بھی ہو چکا ہے. میرے انتہائی محترم مکرم محتشم اور معزز بھائیو بزرگو, ایک مرتبہ پڑھ لو, کیا میری نماز کی وہ کیفیت ہے جو اللہ کے رسول کی تھی؟ کمپیریٹیولی چیک کیجیے, کہیں یہ میری زندگی کی عبادتیں رائے گاہ تو نہیں جا رہی. اور حدیث یہ کہتی, ان الرجل لیصلی 60 سن, ایک انسان 60 سال نماز پڑھتا ہے, وما تقبل له صلاة, لیکن قیامت کا دن ہوگا ایک بھی نماز اس کی قبول نہیں. کیا ہوا, کیوں قبول نہیں؟ 60 سال, اٹ مینس کہ اس کے 60 سال اگر نماز ہے تو 10 سال پہ ہی نماز اس پہ واجب ہوئی, 7 سال پہ شروع کرتا ہے, 10 سال پہ مار کے بھی پڑھانی چاہیے, گویا کہ 70 سال اس کی عمر ہوئی, کیوں اس کی نماز قبول نہیں ہوئی؟ لَعَلَّهُ يُتِمُّ الرُّكُوعُ وَلَا يُتِمُّ السُّجُودُ, وَلَعَلَّهُ يُتِمُّ السُّجُودُ وَلَا يُتِمُّ الرُّكُوعُ, یہ نہیں کہا کہ اس نے کچھ پڑھا ہی نہیں ہے, اس کا وضو ہی نہیں ہے. بلا شبہ وضو نہیں ہے تو نماز تو ہوتی نہیں. یہ تو صحیح بخاری کی روایت ہے نا, لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, جو سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوئی. یہاں اور مسئلہ آ گیا, ہو سکتا ہے اس نے رکوع مکمل نہیں کیا, سجدہ مکمل کیا, یا سجدہ اس نے مکمل نہیں کیا رکوع مکمل کیا. کیفیات کہ میں ایک وقت نکالتا ہوں نماز کے لیے, مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کیفیت کو اختیار کرنا. کیوں اختیار کرنا ہے؟ تاکہ میری یہ عبادت قبول ہو جائے. دو ہی باتیں ہیں اور بڑی کامن باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے دو ہی سوال کرنے ہیں, ماذا اجبتم المرسلین, دنیا میں تم نے عبادت کس کی؟ اللہ کی. عبادت کا طریقہ کس کا لیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں پوجنا ہے تو اللہ تعالیٰ کو, اور پوجنے کا طریقہ پوچھنا ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی کچھ کہہ دے, کوئی بات نہ کرو, کہو اللہ آپ کو سلامت رکھے, لیکن مجھے اتنا صرف بتا دو کہ اللہ کے رسول نے ایسا کیا. کوئی کہہ دے تمہیں پتہ نہیں فلاں کتنا بڑا ہے, کہو میں بھی مانتا ہوں وہ بڑا ہے لیکن محمد سے بڑا نہیں. کوئی غصے میں آ کے بھی آپ کو کہہ دے, اچھا تم کیا سمجھتے ان کو کچھ نہیں آتا تھا؟ نہیں, ہم نہیں سمجھتے, ہم سمجھتے ان کو آتا تھا لیکن محمد سے زیادہ نہیں آتا. کوئی یہ کہہ دے, اچھا وہ اتنے بڑے جو ہیں وہ پھر غلط کہہ رہے ہیں؟ تو نہیں, ہم یہ نہیں کہتے, لیکن کیا اللہ کے رسول سے بھی کوئی صحیح کہہ سکتا ہے؟ آپ چیک کیجئے کہ اس وقت میری محبت کا انداز کیا ہے. جب میں نے کہہ دیا
کہ اللہ کے رسول سے کوئی بلند نہیں، تو مجھے ثابت بھی کرنا ہے کہ اس سے کوئی بلند. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارک تھا، نماز سے ذرا وضو کی طرف آ جائیے، میں بڑے ہی ادب سے گزارش کروں گا، میری ان باتوں پہ تھوڑی سی توجہ کیجیے گا، میں آپ کا بھائی ہوں، اور میری اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں جنت میں بھی جمع فرمائے. ہم جس بہت بڑے عظیم مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد اور ان کے رویوں کو اپنی زندگی میں اتارنے کے پیغامات سمجھنے کے لیے. وضو کی طرف آئیے. ہم جب وضو کرتے ہیں، کبھی ہم نے سوچا کہ میرا وضو اللہ کے رسول جیسا وضو ہے؟ اور اگر میں یہ کہہ دوں تو مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند ہی آئے گا، کبھی میں نے اپنی گھر والی کا اور اپنی بیٹی اور بیٹے کا وضو چیک کیا کہ میری اولاد یونیفارم میں تو غلطی کرے، ہم کہتے بیٹا یوں نہیں، آپ نے جوتا کیسے پہنا، بیٹا آپ نے قلم کہاں لگا لیا، بیٹا آپ یہ کیسے چل رہے ہیں آپ. کبھی ہم نے گھر بیٹھے ان کا وضو بھی چیک کیا؟ کبھی ہم نے کہا بیٹا آپ اتنے زیادہ پڑھ گئے ہو، آج ذرا مجھے نماز تو پڑھ کے سناؤ، تم کیسے کھڑے ہوتے ہو، رکوع کیسے کرتے ہو، آپ کا سجدہ کیسے ہے، ہاتھ کہاں رکھتے ہیں. ہمیں تو اللہ نے پیدا اس لیے کیا. اور اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ آپ پڑھائی نہ کریں، اللہ آپ کی اولادوں کو پی ایچ ڈی کروائے، لیکن اصل مشن کو چھوڑ کر ہمیں اللہ کے رسول کے زاویوں کو اپنے گھر کے ایک فرد میں لانا ہے، احترام سے، نرمی سے اور پیار سے. لیکن کب؟ جب ہم کچھ کریں گے. یہ کیسی اولاد ہم اس کی پرورش کر رہے ہیں کہ اس کے نام کے کتنے اکاؤنٹس بھی کھول دیتے ہیں اور کیا کچھ لگا دیتے ہیں، اور جب انسان فوت ہو جائے تو اس کو پتہ ہی نہ ہو کہ غسل دینے کا طریقہ کیا، اس کو پتہ ہی نہ ہو کہ میں نے دعائیں کون سی پڑھنی ہے، وہ جنازہ ہی نہ پڑھا سکے میرا اور آپ کا. وضو کرتے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا، اور مجھے امید ہے آپ تو ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے وضو کرنے والے ہوں گے. سب سے پہلے کیا کام کرتے ہیں ہم وضو کرتے وقت؟ نہیں، سب سے پہلے تو انسان نیت کرتا ہے نا کہ میں وضو کرنے لگا ہوں، اور پھر بسم اللہ پڑھتا ہے، اور اس کے بعد میں آپ کا بھائی محسوس نہ کیجیے، ہمیں مل کے انشاءاللہ سمجھنا. اور اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے؟ ہاتھ کو دھوتے ہیں، اور ہاتھوں کو کہاں تک دھوتے ہیں؟ کلائیوں تک. اور اس کے بعد ہمیں یہ انگلیاں ایک دوسرے میں داخل کر کے خلال کرنا ہوتا ہے. اور میں پتہ یہ بات کیوں لے آیا اچانک میں، وضو انسان خوبصورت طریقے سے کر لے تو انسان کی آنکھوں کے گناہ، ہاتھوں کے گناہ، پاؤں کے گناہ، حتیٰ کہ تحت اظفاری ناخنوں کے نیچے بھی چھپے ہوئے گناہ اللہ تعالیٰ بالکل دھو کے انسان کو پاک صاف کر. یہ وضو معمولی چیز نہیں ہے. اس کے بعد خلال تو کر لیا، اس کے بعد کیا کر؟ کلی کرنا. بارک اللہ فیکم. کیسے کلی کر؟ دنیا جہان کی گتھیاں سلجھانے کے لیے آپ عوام کو دیکھیں گے، آپ کسی دن 100 لوگوں کو جمع کریں، ان سے کہیں میرے پیارے بھائیو مجھے وضو کا طریقہ بتا دیں، آپ 100 کے 100 لوگ آپ کو الگ الگ رائے دیں گے. کیوں؟ ہماری توجہ نہیں ہے. اس مہینے میں اگر ہم یہ سمجھتے ہیں، حالانکہ ہمیں ایسا نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس مہینے میں ہمیں لاکھ لاکھ کیا کروڑوں روپے لائٹوں پہ لگانے ہیں، تو ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے نا کہ اس ہستی کی ادائیں کیا تھیں. کبھی اس پہ بھی ورک شاپ لے لیں، کبھی اس پہ بھی ورک شاپ دے دیں، کوئی کتاب پڑھ لیں، اللہ کے رسول کے رویے کیسے، اس ہستی کی یادیں پڑھیں. یہ بھی تو میں کر سکتا ہوں نا، کہ مجھے صرف اپنی دھن میں کام کرنا ہے کہ بس کھانا اچھا ہونا چاہیے، اور دن یہ ہے کہ کچھ موسیقی کا بھی بندوبست ہونا چاہیے، چلو لوگ کہیں کیا کمال کا انہوں نے اہتمام کیا ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ یہ کرنا جائز ہے کہ نہیں جائز، کیونکہ یہ ابو بکر نے نہیں کیا، یہ عمر و عثمان و علی نے نہیں کیا، 144,000 صحابہ نے نہیں کیا، اور 1400 سال گزر گئے، زمانہ 100 سال کی 14 کروٹیں لے چکا، کسی ایک حدیث میں اس کا تذکرہ نہیں ہے. ہماری توجہ ایسے امور پر جب ہوتی ہے تو اللہ ہمیں توفیق دے، ایسے پہ کیوں نہیں ہوتی؟ میں کس کا محب ہوں؟ ذرا اس کی ہستی کو تو پہچانوں، میں اس کی اداؤں کو تو پہچانوں. آپ کلی کرتے، آدھا پانی اپنے منہ میں ڈالتے اور آدھا آپ ناک میں، 3 مرتبہ کلی کر. میں مختصر ذرا کرتا ہوں، اس کے بعد میں ایک نقطے پہ آپ کو لے جانا چاہتا ہوں، صرف ایک گزارش کرنا. اس کے بعد کیا کرتے؟ اس کے بعد اپنے چہرے کو، اور پھر اللہ آپ کو عزت دے اور سلامت رکھے. میں یہاں ایک نہ چاہوں گا، بعض دفعہ نا لیکچر جو ہوتے ہیں نا تو وہ اتنے بلند الفاظ بولے جاتے ہیں کہ بس اوقات سر سے اوپر سے گزر جاتے ہیں، جیسے ہم 6 جو ہے نا وہ ستمبر کو دیکھتے ہیں جہاز اڑ رہے ہیں، لیکن میں تھوڑا سا فلائنگ جو ہے نا وہ نیچے کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ میرے ساتھ ساتھ چلیں.
ایک بات بتائیے کہ اگر وضو نہ ہو تو نماز ہو؟ بولیے. اور حدیث بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ایک شخص نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی، حکم ہوا اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں قبر میں. فلم یزل یسأل ویدعو، وہ روتا رہا، ایک کوڑا رہ گیا. جب ایک کوڑا مارا گیا، فامتلأ قبره نارا، اور اس کی قبر آگ سے بھر. کہتے ہیں علی ما جلدتمونی، کیوں مار رہے ہیں مجھے؟ جواب ملا، انک صلیت صلاۃ واحدہ بغیر طہور، تم نے ایک نماز بغیر وضو کے نماز. اور اگر وضو میں نقص ہو نماز تو پوری ہو جائے گی نا. نہیں، یہ تو آپ محترم ہیں، آپ کی رائے کو میں تو مانتا ہوں. آپ بھائیوں کا بھی یہی خیال ہے، اگر وضو میں نقص ہو تو کیا نماز تو پوری ہوگی نا انشاءاللہ. اللہ آپ کو برکت دے. مطمئن ہے نا آپ سارے اس بات؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو کیا کرتے، فَأَخَذَ كَفًّا مِّن مَّاءٍ فَأَدْخَلَهُ تَحْتَ حَنَكِهِ فَخَلَّلَ بِهَا لِحْيَتَهُ، آپ جب وضو فرماتے تو پانی کا چلو لیتے اور اپنی داڑھی مبارک کے نیچے داخل کرتے اور خلال کرتے، اور فرمایا هَكَذَا أَمَرَنِي رَبِّي، میرے رب نے مجھے ایسا ہی حکم دیا ہے. اور جبریل ایک مرتبہ نہیں آئے وضو سکھانے کے لیے، 3 مرتبہ آئے نماز پڑھانے کے لیے. سچ بتائیے، یہاں نہیں تو چلو اکیلے بیٹھ کے ضرور سوچیے گا. جس میرے معزز محترم مکرم محتشم بھائی جو بھول گیا ہوگا، اس نے اگر خلال کی جگہ ہی نہیں چھوڑی تو خلال تو کیا ہی نہ اس نے، وضو اس کا مکمل ہے. چھوڑیے باقی باتوں کو، یہ لوگوں کی باتوں کے پیچھے ہم نہیں جاتے، ہمیں تو حدیث کے مطابق چلنا ہے. کیا اس کا وضو مکمل ہے؟ اگر وضو میں یہ نقص ہے، کس نے خلال نہیں کیا، ہو سکتا ہے کوئی میرا پیارا بھائی یہ کہہ دے بچے بھی تو نہیں کرتے، وہ مکلف نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، نہ عورتوں کے لیے حکم ہے نہ بچوں کے لیے حکم ہے. جس کی ہوگی یہ سنت اس کے لیے حکم ہے، وہ تو زائل کی گئی. ہمیں دیکھنا ہے کہ میری محبت کا یہ زاویہ کہاں تک درست ہے، میرا وضو کیسا ہے، میری نماز کیسی ہے، میرا اٹھنا بیٹھنا کیسے ہے، خوشی میں کیسے گزارتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو خوشی آئے تو آپ دو کام کرتے، کہتے الحمدللہ الذی بنعمتی تتم الصالحات، اللہ تیری توفیق سے مجھے خوشی ملی، تیرا ہی شکر ہے، اللہ تیری ہی تعریف ہے. اور دوسرا کام کیا کرتے، کان اذا اتاه امر یسر به خر ساجدا للہ، جب خوشی آتی فوراً سجدہ ریز ہو جاتا. یہ خوشی، وہاں خوشی کا یہ پہلو کہ اچھلنا اور کودنے لگ جانا، یہ تو اللہ کے رسول نے تو نہیں دیا. یہ جذبات میں آ کے آپے سے باہر ہو جانا، یہ تو اللہ کے رسول نے نہیں دیا. اور آپ کو بھی غم آتا، ابھی آپ کو کوئی فکر لائق ہوتی تو آپ اس وقت بھی کیا کرتے، کان اذا حزبه امر صلى، آپ فوراً نماز پڑھتے، اللہ کے سامنے گرتے. کیونکہ مشکلیں آسان کون کرنے والا ہے؟ اللہ ہے، اللہ نے یہ سب کچھ کرنا ہے. تو پھر واویلا کرنا اور نوحہ کرنا اور نہ جانے کیسی کیسی بات کرنا، یہ تو اللہ کے رسول نے نہیں سکھایا. آپ نے چلنے کا بھی طریقہ سکھایا، آپ جب چلتے کرنا ہو یہ توقع، ایسے اپنے سر مبارک کو جھکا کے چلتے جیسے کوئی ٹیک لگا کے چل رہا ہے، ولا یلتفت، اور آپ دائیں بائیں نہیں جھانکتے تھے. آپ کے چلنے کا انداز، آپ کے بیٹھنے کا انداز، آپ کسی مسافہ کرتے تو اللہ کے رسول سے بڑا کون تھا. آج کی اگر سمجھے، اللہ نہ کرے کوئی ایسا سمجھے کہ میں بہت بڑا انسان ہوں، بھلا اللہ کے رسول سے بھی کوئی بڑا تھا؟ اس سے بڑا تو اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا. آپ اب مسافہ کرتے اس وقت تک ہاتھ نہیں چھوڑتے تھے جب تک اگلا نہ چھوڑا لیتا. محبت اور اپنائیت اتنی دیتے. اور میں تو حیران ہوں، ما من مسلمین یلتقیان فی یتصافحان الا غفر لهما قبل ان یتفرقا، مسلمان جب مسلمان سے ملتا ہے، مسافہ کرتا ہے احترام اور محبت سے، دونوں کے ہاتھ جدا بعد میں ہوتے ہیں، دونوں کے گناہ اللہ پہلے معاف کر چکے ہوتے ہیں. اتنا پیارا عمل. اور آپ کے ساتھ جس کی بھی ملاقات ہو جاتی، یہی وجہ ہے اس کو یہ یقین ہو جاتا کہ سب سے زیادہ اللہ کے رسول میرے ساتھ ہی محبت کرتے ہیں. یہی بات عمر بن عاص اللہ تعالیٰ عنہ سے، ایک دن سوچتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو میرے ساتھ پتہ نہیں کیوں اتنی زیادہ محبت ہوگی، جا کے پوچھتے ہیں من احب الناس الیک، اللہ کے رسول آپ کو سب سے زیادہ کس سے محبت ہے؟ وہ صرف چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ واقعی ایسا ہے. تو آپ نے فرمایا عائشہ، سیدہ عائشہ سے. قال لا من الرجال، مردوں سے. قال ابوها، ابو بکر سے. قلت ثم من، پھر کس کے ساتھ؟ قال عمر. قلت ثم من، پھر کس کے ساتھ؟ قال عثمان. قلت ثم من، پھر کس کے ساتھ؟
قال علي رضي الله عنهم وأرضاهم دس هباك النام دے لیے اور امر بناس مسکرانے لگے. کامر کیا ہوا؟ اللہ کے رسول میں نے تو پوچھا اس لیے تھا کہ سب سے پہلے آپ میرا نام لیں گے. ایک ملاقات پہ اتنی محبت دے دیتے کہ زندگی میں وہ محبت اس انسان کو بھولتی نہ. تو میں ایک مرتبہ پھر ادب سے گزارش کروں گا, بینگ اے مسلم میری اور آپ کی محبت سچی اس وقت ثابت ہوگی جب ہم ہر کام کو جو اللہ کے رسول نے کیا اس کام کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں, اپنے زاویوں کو اس طرح بنا لیں اور اپنے رویوں کو درست کر لیں. کیونکہ درستگی کا معیار ہی ایک ہے, مقیاس ایک ہے, میزان ایک ہے, وہ ہے اللہ کے رسول کی ذات. جو انہوں نے کیا, جو انہوں نے کروایا, اس سے بڑا معیار نہ اسلام نے دیا ہے اور نہ ہی کوئی معیار ہے. چوتھی ذمہ داری, میری اور آپ کی سچی محبت اس وقت ثابت ہوگی, محبته اکثر من الاہل والولد والوالد والناس اجمعین, جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اپنی اولاد سے زیادہ, اپنے والدین سے زیادہ, پوری کائنات سے زیادہ, بلکہ اپنی جان سے بھی زیادہ کریں. اب کیسے پتا چلے گا؟ اس وقت پتا چلے گا جب اللہ کے رسول کا فرمان آئے تو آڑے آ جائے, ماں باپ ناراض ہو جائیں گے. جب اللہ کے رسول کا ایک حکم آ گیا, حکم کیا ہے؟ نماز پڑھو. اولاد کا کہتی ہے نہیں آج ہمیں پکنک پہ جانا ہے, وہاں پتا چلے گا کہ آپ نماز پڑھتے ہو کہ بچوں کی باتوں میں آتے ہو. اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ تم نے یوں کام کرنا ہے, وہاں خاندان معاشرہ دنیا کہتی نہیں ٹرینڈ یہ نہیں ہے, آپ کو یوں ہی کرنا ہے. وہاں پتہ چلتا ہے کہ میں کس سے محبت کر رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی دلیل یہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والذی نفسی بیدی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, اس وقت تک کوئی سچا مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کی اولاد, اس کے والدین اور اس کی جان اور پوری کائنات سے زیادہ محبوب نہیں بن. اس لیے اپنی محبتوں کو قربان کرنا پڑے گا, اپنے نظریات کو قربان کرنا پڑے گا اللہ کے رسول کی محبت پر اور اس ہستی کے نظریات پر. یہی وجہ ہے کہ صحابی, آپ سوچ سکتے ہیں کہ ادھر حکم آ گیا اور شادی ہوئی ہے اور وہ حکم کو بجا لاتے ہوئے جا کے شہید ہو گئے. ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا مالدار انسان عبد الرحمن بن عوف, جب حکم ہوا ہے کہ ہجرت کرنی ہے, بیوی بچے مال چھوڑ کے مکہ سے آئے اور کہا عبد الرحمن بن عوف کیا لے کے آئے ہو؟ کہا سب کچھ لوٹا کے آ گیا ہوں, صرف ایمان لے کے آیا ہوں. فرمایا نہیں سب کچھ لے کے آ گئے ہو, اگر ایمان لے آئے ہو تو سب کچھ لے کے آ گئے. اور میں بھی حیران ہوں اللہ کی قسم, دلائل تو بڑے پڑے اور حدیث, کہ شخص نے چند وہ مکھن کی ٹکیاں لے کے آئے, اللہ نے اتنا اس کو ایکسپیرینس دیا تھا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. جب ان کی مواخات قائم ہوئی ہے سعد کے ساتھ تو سعد نے کیا کہہ دیا, صحیح بخاری کی روایت ہے, اللہ اکبر, علمت الانصار انی اکثرہم مالا, قریشی جانتے ہیں کہ میں سب سے زیادہ مالدار ہوں, آج کے بعد آدھا مال اس کا آدھا میرا. اور وہ کیا کہہ رہے, جزاک اللہ خیر دلنی علی السوق, نہیں نہیں مال مجھے نہیں چاہیے, مجھے بس بازار کا رستہ بتا دو, بازار کے سائڈ پہ. کہ اللہ کے رسول آپ نے میرا بھائی بنا دیا, میں اپنی ایک بیوی کو طلاق دیتا ہوں, یہ شادی کر لیں. سبحان, کیسے ان کے پیارے دل تھے لوگوں کے.